ایک بات یہ پوچھی ہے کہ یزید کے متعلق ہمارا موقف کیا ہے اہل السنہ کا. دیکھیں صاحب, بالکل چھنی چھنائی بات ہے کہ ہم یزید کو فاسق سمجھتے ہیں. ہم ایک جملہ یزید کی تعریف میں نہیں کہتے. انتہائی بےہودہ آدمی تھا, پرلے درجے کا فاسق و فاجر تھا, اور مسلمانوں کا خون بہانے والا تھا. پچھلی پوری امت نے, یہ اب کچھ دو چار بے وقوف پیدا ہو گئے ہیں, یہ یزید کو سر پہ چڑھائے ہوئے ہیں, اور کچھ پہلے بھی ایسے تھے, ایک طبقہ تھا, اور یزید کو وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے معاذ اللہ برتر سمجھتا تھا. ان سارے بدبختوں کو چھوڑ کے یزید جیسے آدمی کی کوئی تعریف کرے گا؟ ائمہ کے درمیان اس پہ بحث ہوئی ہے کہ یزید مسلمان بھی تھا یا نہیں تھا. ابو حنیفہ, مالک, شافعی, احمد ابن حنبل, ان میں بحث ہوئی ہے, ان کے پیروکاروں پہ, ان کے شاگردوں میں. اب ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ یہ مریض بچتا ہے کہ نہیں بچتا, پینل بیٹھا ہوا ہے, اور کوئی ہم جیسا جاہل پہنچے اور کہے کہ ڈاکٹر صاحب یہ مریض بیمار ہے, وہ کہے گا اس کی زندگی موت کا سوچنے, تم کہتے ہو بیمار ہے. یزید کا یہی حال ہے. ائمہ مجتہدین اس مسئلے پہ غور کر رہے ہیں کہ یہ کافر تھا کہ مسلمان تھا. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ نے صاف کہا کہ یہ کافر تھا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے فرمایا فاسق تھا, اور ہم یزید کو اس وجہ سے, امام صاحب رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ ہم یزید کو اس وجہ سے برا نہیں کہتے کہ وہ برائی کا مستحق نہیں تھا. ہمیں ڈر اور ہے کہ کہیں یزید کے سلسلے میں آگے چل کے لوگ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پہ طعن و تشنینہ شروع کرتے. یہ نہیں ہے کہ یزید برا نہیں تھا, ہم تو کسی وجہ سے نہیں کہتے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یزید کے کفر کے قائل ہیں, مالکی اس کے فسق کے قائل ہیں, حنفیوں کے تو کیا کہنے. بلخ اور بخارا مستقل مکتبہ فکر رہے ہیں حنفیوں. بلخ اور بخارا نے بڑے بڑے ائمہ پیدا کیے ہیں, خوارزم نے بڑے ائمہ پیدا کیے ہیں. حنفی فقہ اگر آئی ہوتی نا عربوں سے تو اس کا رنگ بالکل مختلف ہوتا, حدیث کا اس پہ غلبہ ہوتا. یہ حنفی فقہ آئی ہے ہماری ساری اس سمرقند سے, بخارا سے, افغانستان سے, اس کے پیچھے جو علاقے ہیں ترکمانستان وغیرہ, ان علاقوں سے آئی ہے. ان پہ تھا عقل کا غلبہ, اس لیے حنفی فقہ میں عقل بہت زیادہ آئی, حدیث کا وہ غلبہ نہیں رہا. حنفی فقہ میں امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے جو فقہ آئی ہے اس میں امام محمد پہ حدیث کا غلبہ تھا, کیونکہ وہ شاگرد تھے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے. محمد نے امام مالک سے پڑھا تھا اور امام شافعی سے بڑھ گئے تھے. امام محمد رحمۃ اللہ نے فرمایا میں نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی زبان سے 700 احادیث سنی, اور امام شافعی رحمۃ اللہ نے ایک حدیث امام مالک سے نہیں سنی. چپ, بس لوگ پڑھتے رہتے تھے, امام سنتے رہتے تھے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کی جو فقہ ہے نا, ان کے اقوال بڑا غلبہ ہے حدیث کا. یہ ائمہ بلخ اور بخارا, ان میں پورا مکتبہ فکر ہے جو یزید کو کافر کہتا ہے. یہ ہم حنفیوں کا حال, کوئی چیز ہے جو اس سے چھوڑی ہو. سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہما کی اس شہادت کا اثر کہاں تک پہنچا ہے؟ ترمذی اٹھائے, ہم کہتے ہیں چھوڑ دو تاریخ کو, ترمذی حدیث کی کتاب ہے نا, اسے اٹھا لو. ترمذی میں آیا ہے کہ 100,000 سے زیادہ افراد کو حجاج ابن یوسف نے ہاتھ پاؤں باندھ کے قتل کیا جانوروں کی طرح. اور یہ حجاج ابن یوسف تو اتنا بدبخت تھا کہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں پہ مہریں لگا دیں کہ حکومت کا باغی ہے. انس رضی اللہ عنہ ہاتھ دکھاتے تھے, گردن دکھاتے تھے, اور کہتے تھے لوگوں ان ہاتھوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا رہا ہوں, انہوں نے کیا کیا میرے ساتھ. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کو شہید اس نے کیا, حجاج ابن یوسف. جہاں جہاں اسے پتا تھا کہ حکومت کے خلاف کوئی چنگاری کوئی اٹھ سکتا, سب مار دو. یزید اس سے بدتر تھا اور وہ یزید سے بدتر تھا.
اتنا اثر ہے، اتنا اثر ہے حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا، ترمذی میں آتا ہے، حدیث سے کہاں جائیں، حدیث چھوڑ دیں۔ ام المومنین ام سلمہ کی بھی روایت ہے، اس پہ تو پھر کچھ تاریخی اشکالات ہیں، چھوڑ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت کا کیا کریں گے، انہوں نے سوئے گھبرا کے اٹھ بیٹھے اور کہا میرے بچوں تاریخ لکھو، انہوں نے تاریخ لکھی 10 محرم۔ انہوں نے کہا ابا ہوا کیا ہے؟ انہوں نے کہا میں سو رہا تھا، حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، بکھرے ہوئے بال، چہرہ مبارک پہ کچھ مٹی کے اثرات، داڑھی مبارک میں بھی مٹی کے اثرات، اور ہاتھ میں شیشے کا ایک برتن لے کے، اور ایک میدان ہے اس سے جگہ جگہ سے جمع ہوا خون اٹھا اٹھا کر اس میں ڈال رہے ہیں۔ میں نے کہا اللہ کے رسول یہ آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ پگڑی نہیں ہے، چہرہ مبارک، داڑھی پہ اثرات ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں نہیں پتا کہ میرا بیٹا کربلا ہے، یہ اس میں شہید ہو گیا۔ میں نے کہا آپ کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا میں اپنی اولاد کا خون جمع کر رہا ہوں، یہ حدیث میں آیا ہے۔ اس شہادت کے اثرات روح مبارکہ تک پہنچے ہیں اس بدبخت کو جس کے دور میں یہ سب کچھ ہوتا رہا، اور اس نے ان لوگوں سے بدلہ بھی تو نہیں لیا۔ چلو تمہاری مرضی، فرض کر لو نہیں تھی تو بدلہ تو لیتے، کسی کو تو مارتے، کسی پہ تو مقدمہ، کوئی چیز قائم ہوتی۔ اور حدیث کو کہاں لے جاؤ گے؟ انس رضی اللہ عنہ دربار میں کھڑے ہیں اور سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کے ہونٹوں پہ میت سر کٹا ہوا ہے، مارتا ہے اور کہتا ہے اچھا یہ تھا، یعنی زبان سے بولتا تھا، اور پھر رخسار پہ اس نے چھڑی ماری۔ انس رضی اللہ عنہ کا نہ کر، میں نے اس رخسار پہ، اس گال پہ، ان ہونٹوں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پیار کرتے ہوئے، بوسہ دیتے ہوئے دیکھا ہے، مت کرو ایسے۔ اس یزید کو ہم اچھا گئیں، ایک لمحے کے لیے بھول جائیں کہ کربلا میں کیا ہوا ہے۔ مدینہ منورہ میں اس نے لشکر بھیجا، اہل مدینہ تک جب خبر پہنچی نا سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی، تو اہل مدینہ میں حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے تھے، انہوں نے قیادت کی، انہوں نے کہا اللہ کی قسم اگر ہم نے اس خون کا بدلہ نہ لیا اور حکومت کے خلاف نہ اٹھے تو پتھر برسیں گے، آسمان سے خدا کا عذاب آئے گا۔ یزید کو پتا چلا، اس نے کہا دونوں کی خبر لو، جو مدینہ منورہ میں ان کی بھی خبر لو اور مکہ میں بھی تیاریاں ہو رہی ہیں میرے خلاف اس کی بھی خبر لو۔ نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ مدینہ منورہ پہنچے، اور یہ وہ چیز ہے جو کربلا نہ بھی ہوتا تو یہ تھوڑی بات ہے، اہل مدینہ کو وہ قتل کیا ہے، وہ قتل عام کیا ہے، 700 سے زیادہ یا 800 سے زیادہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ چھوٹے عمر کے مار دیے، صحابہ رضی اللہ عنہ کا قتل، یہ کوئی جرم نہیں اس نے کیا۔ اور مسجد نبوی بند، گھوڑے باندھ دیے مسجد نبوی میں انہوں نے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی ہوگی اس ہڑبونگ سے اور یہ جو کچھ ہو رہا۔ مکہ مکرمہ میں جا کے پتھر برسائے اور بیت اللہ کی دیواریں توڑ دی، اور قریب تھا کہ فوج آگے بڑھتی، لم یبارک اللہ فی عمرہ، اللہ نے یزید کی عمر سے برکت اٹھا لی، مر گیا، 3 سال کے اندر مر گیا۔ کہاں جائیں اس قصے کو لے کے؟ اور مر گیا، اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا، انہوں نے کہا ان طاغوتکم قد مات، وہ شیطان جو تمہارا حکمران ہے نا، اس کی موت کی اطلاع آئی ہے شام والوں، وہ مر گیا، یہ بھی چھوڑ دو۔ آخر آدمی نے ایک دن مرنا ہوتا ہے، کچھ تو اس کی اہمیت ہوتی ہے نا کہ کلمے پہ مرا، کفر بک کے مرا، کیا ان کے انجام کیا ہوئے۔ ترمذی میں آتا ہے، حدیث میں آتا ہے، حدیث کی کتابوں میں، تاریخ کو چھوڑو، کہ کوفہ میں شور مچ گیا کہ جا ہیا جا، سانپ نکل آیا، سانپ نکل آیا۔ راوی کہتا ہے ہم سب لوگ ہٹ گئے اور ہم نے دیکھا سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کے قاتلین کے سر لا کر رکھے گئے، تو سانپ آیا اور سانپ نے آ کے ان کے منہ پہ جھپٹا مارا، ڈسا،
اور باوجود اس کے کہ وہ کہتے تھے اس کے ساتھ جسم نہیں تھا کچھ نہیں تھا، وہ پھر بھی جو گردن تھی اس کو تکلیف ایسی ایذا پہنچی کہ ہلنے لگی، اور سانپ ان کے منہ میں داخل ہوتا تھا اور حلق سے نکلتا، حلق سے داخل ہوتا تھا اور منہ سے نکلتا تھا اور ڈستا تھا. لوگوں کی ہمت نہیں ہوئی قریب جانے کی، یہ ان کا انجام ہوا ہے. یزید کی کوئی ایک بات ہو تو بیان کریں. اسی لیے امت میں کوئی اس طرف نہیں گیا، چاروں ائمہ کے متبعین کوئی نہیں گیا. یہ تو اب کل کے کہیں لگ چھوکرے اور لونڈے، انہیں دو باتیں مل گئیں، یزید قسطنطنیہ. یار کدھر قسطنطنیہ میں گیا، ہمیں بھی بتاؤ نا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیصر کا شہر جو فتح کریں گے، قیصر کا کون سا شہر تھا پہلے تو یہ طے کرو. آپ کہتے ہیں کہ قیصر کا شہر استنبول تھا، اور حمص کہاں گیا؟ وہ تو دارالحکومت تھا قیصر کا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو قیصر کے شہر پہ پہلا حملہ ہوگا وہ لوگ بخشے ہوئے. جی یزید، یزید پہلے لشکر میں کہاں شامل تھا؟ تاریخ اٹھا کر دیکھو، پہلا لشکر جو تھا اس میں عبد الرحمن بن خالد بن ولید تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم ہیں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے متعلق فرمایا تھا کہ ہم بخشے گئے، ہم نے قیصر کے شہر پہ حملہ کر دیا. یزید تو بعد کے مارکوں میں گیا. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کا جنازہ پڑھایا. جب یزید فوج کا کمانڈر تھا تو سنت یہی تھی کہ جو کمانڈر ہوتا ہے وہی جنازہ پڑھاتا ہے، وہ اس طریقے کے تحت آیا جو اسلام نے رکھا ہے، وگرنہ اس لیے تھوڑی کسی نے آگے کیا تھا کہ سب سے زیادہ نیک یہی ہے. کوئی ایک بات ہو تو اس پہ بحث کریں نا. ائمہ جتنے ہیں یہ سب یزید کے کفر یا فسق کے قائل ہیں. جو روکتے ہیں وہ کہتے ہیں اس لیے روکتے ہیں کہ بات آگے تک نہ پہنچ جائے، کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو برا نہ کہو. کون تھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ جنہوں نے کبھی یزید کی تعریف میں کچھ کہا ہو؟ نماز پڑھتا تھا تو پڑھتا ہوگا، اس زمانے میں سارے ہی نماز پڑھتے تھے، نماز کون چھوڑتا تھا؟ حافظ قرآن تھا تو ہوا ہوگا، لوگ حفظ کراتے تھے اپنے بچوں. یہ جو چیزیں اصل میں ہیں یہ کہاں سے، یہ کہاں لے جائیں گے؟ حرہ کے واقعے کو کہاں لے جائیں گے؟ کربلا کو کہاں لے جائیں گے؟ اس لیے یزید کو اچھا سمجھنا، اگر یہ اچھا فعل ہے نا تو سچے دل سے دعا کیا کرو کہ اللہ قیامت میں یزید کے ساتھ حشر فرما، اللہ اس کے ساتھ اٹھا. یہ کیوں نہیں مانگتے؟ اتنے سخت ہیں یزید کے بارے میں ہمارے علماء. فتاوی کی کتابیں آپ اٹھا کر دیکھیں، وہ کہتے ہیں پکا فاسق، پکا گناہگار تھے. اور پھر وہ آگے لکھتے ہیں، آپ صوفیہ کو، حضرت مجدد الفیثانی سرہندی رحمت اللہ علیہ اپنے مکتوبات میں ایک جگہ لکھتے ہیں کہ معرفت عز و جل برآکس حرام است کہ خدرا از فرنگ فرنگ از فرنگ از کافر فرنگ بہتر میدانت. اللہ عز و جل کی معرفت حرام ہے اس شخص پہ جو اپنے آپ کو فرنگی کافروں سے اچھا سمجھے. فرمایا فرنگی کافر سے اپنے آپ کو بدتر سمجھنا چاہیے. اور پھر ایک جگہ لکھا ہے کہ اوکارے کنت، یزید نے وہ کرتوت کیے کہ فرنگی کافر نے ایسے کرتوت نہ کیے. حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ کی حجت اللہ البالغہ اٹھا کر دیکھیں، صاف شاہ صاحب رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ یہ ظالم حکمران تھے، اس میں یزید کا نام لکھا ہے کہ یہ فاسق. ابن کثیر کو پڑھ لیں، شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جیسا ناقد، اور شیعہ کے ساتھ جو ان کی شام میں ایک دوسرے کو سوال و جواب اور محلی کے جو جوابات انہوں نے لکھے ہیں، اس کے باوجود شیخ مجبور ہوئے ہیں یا اپنی رضا سے لکھا اس بات پہ، یزید اچھا آدمی نہیں. کتنے حوالے چاہیے؟ کتابوں کے ڈھیر اور انبار لگا دیں نیچے لائبریری سے نکال کے، کوئی بتائیں امت میں جو یزید کو اچھا سمجھتا. شیعت ان کے ساتھ اختلاف، وہ الگ چیز ہے یار، وہ الگ بحث ہیں. وہ اللہ تعالیٰ کی رویت کو نہیں مانتے، ہم اللہ کی رویت کو مانتے ہیں. وہ جادو کو نہیں مانتے، ہم جادو کے قائل ہیں. وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کو کچھ اور مرتبہ دیتے ہیں، ہم کچھ اور مرتبہ. یہ ساری بحثیں الگ ہیں، ہوتی رہتی ہیں، کوئی حرج نہیں ہے.
لیکن کبھی یہ بھی بحث ہوئی ہے کہ یزید کو ہم لوگ اچھا کہیں؟ اہل تشیع اسے برا کہتے ہیں، ہم اس معاملے میں ان کے ساتھ بائیں طور ہیں کہ ہم بھی یزید کو برا ہی سمجھتے ہیں؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں، یہ شمر جب قتل کرنے آیا تو اس شمر کو پھل بہری تھی، برس تھا، جسم پہ داغ پڑے ہوئے تھے، تو سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ نے اسے دیکھا اور کہا آؤ، اور مجھے پتا ہے تم مجھے قتل کرو گے، میرے نانا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میرے اس بچے کو ایک چتکبرا، سفید سیاہ رنگوں والا، چتکبرا اسے کہتے ہیں نا، فرمایا تھا کہ ایک چتکبرا کتا میرے بچے تمہیں شہید کرے گا، فرمایا آؤ تم ہی مجھے مارو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں بتائی ہیں وہ تو اور بھی زیادہ ہیں، ہم اس کو اس پہ نہ ختم کریں۔ سعدی نے کہا، شیخ سعدی یہ جملہ سارے لوگ پڑھتے ہیں، انہوں نے کہا خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برقول ایمان کنی خاتمہ، اللہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی اولاد کے صدقے آخری جملہ لا الہ الا اللہ، اس پہ موت آ جائے۔ حضرت مجدد الفسانی سرہندی رحمت اللہ اپنے مکتوبات میں لکھا ہے کہ والد صاحب کہتے تھے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی اولاد کے ساتھ نیکی کرتے رہنا، اور فرماتے تھے کہ مدخل عظیم، جو شخص یہ چاہے کہ اس کا خاتمہ بالخیر اور ایمان کے ساتھ ہو، بڑا دخل ہے اہل بیت کرام رضی اللہ عنہ کی محبت کا، ان سے محبت کرتے رہنا۔ تو جب میرے والد کے انتقال کا وقت آیا تو میں نے کہا ابا جان اب یہ فرماتے تھے والد، اب یہ کہتے تھے، تو انہوں نے کہا مجھ سے پوچھتے ہو، میں جا رہا ہوں دنیا سے سرشاریم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی محبت میں، سر سے پاؤں تک ڈوبا ہوا، سرشاریم سرشار ہوں ان کی محبت، ہم تو بے ادبی سمجھتے ہیں کہ یزید کا مقابلہ ادھر کریں، بہت دکھ ہوتا ہے، یزید کہاں یار؟ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان، ان کے نواسے، ان کی نواسیاں، وہ لوگ ہی اور تھے، تو اس لیے یزید کے بارے میں صاف ہے۔ حنفی فقہا میں دو گروہ، کچھ اسے کافر کہتے ہیں، کچھ اسے فاسق کہتے ہیں، اس سے زیادہ کیا بات ہو سکتی۔